बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद यार हुसैन एक बार फिर आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत, मोहब्बत, खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्ट हैं, अपनी राय का इजहार कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे खिलाड़ी की जो कि इस वक्त मुश्किल सूरत हाल से दो चार है। क्रिकेट के खेल में कहते हैं कि फॉर्म टेम्परेरी है बट क्लास जो है वो परमानेंट है। अब बाबर आजम, जिनके जिक्र के बगैर चंद महीने पहले तक कोई वीलॉग नहीं हो रहा था, जिनके जिक्र के बगैर क्रिकेट की दुनिया में जनाब गुफ्तगू नहीं हो रही थी, वो बाबर आजम इस वक्त हदफ तनकीद बने हुए हैं। और वजह है उनकी टेस्ट क्रिकेट में बैटिंग फॉर्म। वो बाबर आजम जो कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की टेस्ट, वनडे और टी20 रैंकिंग में एक टाइम पर डोमिनेट कर रहे थे, अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें उनके हाथ से फिसल रही हैं। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान मुल्तान टेस्ट मैच की पहली इनिंग में दिक्कत, मुश्किल सूरत हाल में उन्होंने बैटिंग की। और पहली इनिंग में अगर मुझे याद पड़ता है तो उन्होंने 71 गेंदें खेली और 30 रन स्कोर किए। लेकिन दूसरी इनिंग में वो 15 गेंदों पर जो है वो 5 रन बनाने के बाद जब पवेलियन लौटे तो एक मरतबा फिर गुफ्तगू होने लगी है कि क्या बाबर आजम को अब वाकई आराम करा देना चाहिए। और बात दरअसल ये है कि वो लोग जो बात कर रहे थे कि बाबर आजम के हवाले से कंस्पिरेसी हो रही है, वो लोग जो बात कर रहे थे कि जी बाबर आजम ने मुल्तान टेस्ट मैच से पहले क्रिकेट बोर्ड को अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर पैगाम दिया कि जी अब वो एक खिलाड़ी की हैसियत से खेलना चाहते हैं, वाइट बॉल क्रिकेट की कप्तानी से जो है वो अपने आप को अलग कर रहे हैं, वो फैमिली को टाइम देना चाहते हैं, अपनी बल्लेबाजी पर वो तवज्जो मरकूज करना चाहते हैं। वो लोग जो बढ़ चढ़ कर बात कर रहे थे, और सबसे बढ़कर हमारे पड़ोसी मुल्क में जो गुफ्तगू होती है, मैं आज वीडियो देख रहा था विक्रांत गुप्ता साहब की, तो वहाँ पर विक्रांत गुप्ता साहब आज बाबर आजम के हवाले से जिस तरह बात कर रहे थे, तो मैं ये समझता हूँ कि भाई क्रिकेट पर ही बात करनी चाहिए। और जब खिलाड़ी अच्छा करता है तो आपको उसकी तारीफ़ करनी चाहिए। और ये वही विक्रांत गुप्ता साहब हैं, हमारी बड़ी अच्छी इनके साथ अलेक्स अलेक है। लास्ट टाइम मैं इनसे न्यूयॉर्क में मिला। उनकी राय हो सकती है, और एक टाइम पर वो ये कह रहे थे कि जी पाकिस्तान का मीडिया जो है वो बाबर आजम अगर सेंचुरी करता है तो तब भी बाबर आजम पर तनकीद करते हैं, बाबर आजम अगर मैच न जिताएं तो उनके ऊपर तनकीद होती है, वो ना खेलें तब भी उन पर तनकीद होती है। और आज वो विक्रांत गुप्ता साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं बाबर आजम के हवाले से, तो मैं सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि आप ही अपनी अदाओं पर ज़रा गौर करें, हम अगर अर्ज़ करेंगे तो शिकायत होगी। बाबर आजम ने जनाब 161 रन की इनिंग खेली थी दिसंबर 2022 में न्यूजीलैंड के खिलाफ उस टेस्ट मैच में जिसमें वो कप्तान थे। और दूसरी इनिंग में वो 14 रन बनाकर 30 सूरी की गेंद पर आउट हुए थे। उसके बाद से ये जो मुल्तान टेस्ट मैच की दूसरी इनिंग है जहां पर वो वॉक्स की गेंद पर आउट हुए हैं, 18 इनिंग हो चुकी हैं उनके बिना 50 के साथ। अगर मैं उनके टेस्ट करियर को उठा के देखता हूं तो एक बड़ा अच्छा टेस्ट करियर है बाबर आजम का। 55 टेस्ट मैचों की 100 इनिंग वो खेल चुके हैं, 9 मरतबा नॉट आउट हैं। उनको सिर्फ 3 रन की ज़रूरत है टेस्ट क्रिकेट में अपने 4000 रन मुकम्मल करने के लिए। 43.92 उनके रन बनाने की औसत है, और 9 सेंचुरियाँ और 26 निफ सेंचुरियाँ बाबर आजम ने टेस्ट क्रिकेट में स्कोर की हैं। अक्टूबर 2016 में बाबर आजम ने अपना पहला टेस्ट मैच दुबई में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेला था, और वहाँ पहली इनिंग में उन्होंने 69 रन स्कोर किए थे। लेकिन फिर बाबर आजम को टेस्ट क्रिकेट में अपनी पहली सेंचुरी बनाने के लिए 2018 तक इंतजार करना पड़ा था, और 32 इनिंग टेस्ट क्रिकेट में खेलने के बाद टेस्ट क्रिकेट में उन्होंने अपनी पहली सेंचुरी स्कोर की थी। सरफराज अहमद की कप्तानी और मिकी आर्थर की कोचिंग में जिस तरह बाबर आजम का करियर परवान चढ़ा, लेकिन जब सरफराज कप्तान नहीं रहे, बाबर कप्तान बने, तो फिर सरफराज के गिले शिकवे भी अपनी जगह मौजूद हैं। उन्होंने जिस तरह बाबर आजम को मौके फराहम किए थे, जिस तरह उनके लिए स्टेज सेट किया था, शायद बाबर आजम ने सरफराज के लिए बतौर कप्तान वो सब कुछ नहीं किया। बाबर आजम के सितारे उस वक्त गर्दिश में आए जब गुज़श्ता साल आईसीसी वर्ल्ड कप में हमारी टीम अगले मरहले में नहीं पहुंची। उससे पहले हम एशिया कप में जो है वो फाइनल की दौड़ से बाहर हो गए थे। चौधरी ज़का अशरफ ने बाबर आजम को वर्ल्ड कप के बाद बुलाकर कहा कि आप वाइट बॉल की कप्तानी छोड़ दें, हम आपसे मुतमईन नहीं हैं, लेकिन रेड बॉल को आप कंटिन्यू कर सकते हैं। बाबर आजम ने कहा नहीं, अगर मैं वाइट बॉल का कप्तान नहीं रहूँगा तो मैं रेड बॉल की कप्तानी नहीं करूँगा। शान मसूद कप्तान बने, शान मसूद के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल आज के इस वीडियो में हम बाबर आजम की बात कर रहे हैं।
پھر شاہین کپتان بنے، لیکن اس سال موجودہ کرکٹ بورڈ کے سربراہ سید موزن رضا نقوی صاحب نے جو ہے وہ آئی سی سی T20 ورلڈ کپ امریکہ ویسٹ انڈیز میں بابر اعظم کو کپتانی دے دی، لیکن جو پرفارمنس ہماری امریکہ میں امریکہ اور بھارت کی ٹیم کے خلاف رہی، ہم پہلے راؤنڈ سے باہر ہو گئے، تو بابر اعظم جو ہے ایک مرتبہ پھر ہدف تنقید بنے۔ بابر اعظم کی اہلیت صلاحیت کے اوپر نہ کوئی سوال تھا نہ کوئی سوال ہے۔ ان کے بارے میں اگر میں یہ کہوں کہ وہ ایک اچھے کپتان کی حیثیت سے تو اپنے آپ کو ثابت نہیں کر سکے، لیکن ایک بیٹسمین کی حیثیت سے انہوں نے پرفارمنس ضرور دی ہے جس پر گفتگو بنتی ہے۔ لیکن اب بابر اعظم جو ہیں وہ بہت حد تک دباؤ میں آ چکے ہیں، اور موجودہ ٹیم مینجمنٹ نے ڈومیسٹک کرکٹ کے پرفارمر کامران غلام، جو اگر ٹیم میں آتے تو بابر اعظم کی جگہ ٹیم میں آتے، انہوں نے 2 سینچریاں اسکور کی چیمپئنز کپ اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں، ان کو جناب آپ نے ٹیم میں ہی نہیں رکھا، اور وجہ یہ پیش کی گئی کہ جی ڈریسنگ روم میں جگہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ کرنا تھا تو آپ ہریرہ کی جگہ کامران غلام کو رکھ سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ آپ نے 16ویں کھلاڑی کی حیثیت سے زاہد محمود کو بلا لیا، آپ 16ویں کھلاڑی کی حیثیت سے رکھ سکتے تھے کامران غلام کو۔ تو بات دراصل یہ ہے کہ اب آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے، آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، نہ بابر اعظم چھوٹے کھلاڑی ہیں، ان کے اوپر اس وقت برا وقت چل رہا ہے اور وہ چیزوں کو اس وقت سمیٹ پا نہیں رہے ہیں، اور بابر اعظم جو ہے ان کی باڈی لینگویج واضح طور پر اس بات کا خلاصہ کر رہی ہے کہ وہ بہت دباؤ میں ہے، اور جب چیزیں آپ کے ساتھ سیٹل نہیں ہو رہی ہوتی نا، جب آپ چیزوں کو گریب نہیں کر رہے ہوتے، جب چیزیں آپ کے ہاتھ میں ریت جس طرح مٹھی سے پھسلتی ہے اس طرح نکل رہی ہوتی ہیں، بابر اعظم سے کیچ میں ڈراپ ہوا نسیم کی بال پر جو روٹ تھا، اور واضح طور پر یہ لگ رہا ہے کہ بابر اعظم ماضی میں جن گیندوں پر چوکے لگایا کرتے تھے، جن گیندوں کو بڑی آسانی کے ساتھ کھیل لیا کرتے تھے، ان گیندوں پر وہ اپنی وکٹیں گنوا رہے ہیں، اور اب جو ان کے قدرداں تھے، ان کی تعریفوں کے پل بانا کرتے تھے، وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ جی بابر اعظم کو اب بریک کی ضرورت ہے۔ اور اگر ماضی میں ہم جائیں تو بڑے بڑے کھلاڑیوں کو ٹیم سے ڈراپ ہونا پڑا ہے، بڑے بڑے کھلاڑیوں کو اپنی پرفارمنس کی وجہ سے جو ہے وہ جگہ خالی کرنی پڑی ہے، اور بابر اعظم ابھی صرف 29 برس کے، 15 اکتوبر کو انہوں نے اپنی 29ویں سالگرہ منائی ہے۔ بین الاقوامی کرکٹ میں ان کے نام کے آگے 31 سینچریوں کا اندراج ہے، ٹیسٹ، ون ڈے اینڈ T20 کرکٹ۔ یہ کھلاڑی کے کریئر میں جو موقع آتا ہے اس کو ڈوب کر ابھرنے کا فن آنا چاہیے، لیکن اگر اسی طرح بابر اعظم کو یہ مینجمنٹ کھلاتی رہے گی بغیر ان سے بات کیے ہوئے، بغیر ان کو اعتماد دیے ہوئے، تو بابر اعظم ہدف تنقید ہی بنیں گے، اور جو ٹیم کی پرفارمنس ہے اس پر نئے کھلاڑیوں کو موقع اب آپ کو دینا پڑے گا۔ بابر اعظم کو بریک کی ضرورت ہے، بابر اعظم کو ریسٹ کرنے کی ضرورت ہے، بابر اعظم کو اطمینان کے ساتھ اپنے کریئر کو آگے بڑھانے کے لیے جو ہے سوچ بچار کی ضرورت ہے۔ وہ کبھی بھی ٹیم میں آ سکتے ہیں، لیکن اگر اس فریم آف مائنڈ کے ساتھ موجودہ ٹیم مینجمنٹ ان کو کیری کرے گی تو بابر اعظم جو ہے وہ مزید دباؤ کا شکار ہو جائیں گے، اور بابر اعظم کے اوپر جب تنقید ہوگی، اور انسان ہے، اور انسان اچھے برے وقت میں جو ہے وہ اپنے اعصاب کے اوپر جو ہے وہ کبھی قابو نہیں بھی رکھ پاتا۔ بابر اعظم کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس وقت کہیں کہ ان کا وقت نہیں چل رہا، ان کا اچھا وقت نہیں ہے، اور ان کو اپنے اچھے وقت کا انتظار کرنا چاہیے، اور ٹیم مینجمنٹ کو ان کو تھوڑا وقت دینا چاہیے۔ اور اگر بابر اعظم پاکستان سے باہر کسی اور ٹیسٹ ملک میں ہوتے تو یقین جانیے کہ وہ شاید بریک لے لیتے کرکٹ سے وقتی طور پر، جس طرح انہوں نے اپنے آپ کو کپتانی سے الگ کیا ہے، کیونکہ کپتان وہ دوبارہ بھی بن سکتے ہیں۔ جس طرح میں نے کہا کہ وہ صرف 29 برس کے ہیں، ٹیسٹ کرکٹ میں ان کو اپنے 4000 رن مکمل کرنے کے لیے محض 3 رنز کی ضرورت ہے، لیکن اس وقت وہ اپنے کریئر کے بدترین دور سے گزر رہے ہیں۔ 2016 میں انہوں نے اپنے ٹیسٹ کریئر کی شروعات کی تھی، اور بابر اعظم کبھی ٹیم سے ڈراپ نہیں ہوئے، یہ یاد رکھنے والی بات ہے۔ اگر ان کو اب ڈراپ کیا جائے گا تو یہ پہلا موقع ہوگا۔ محمد رضوان جب پرفارم نہیں کر سکے 11 اننگ میں، تو 2022 میں جب شاہد آفریدی سلیکشن کمیٹی کے سربراہ تھے تو وہ سرفراز کو واپس لے کر آئے، اور انہوں نے 3 سینچری 1 سینچری بنا کر اپنے انتخاب کو درست ثابت کیا۔ شاہین شاہ آفریدی کو اگر آپ کو یاد ہو، لاسٹ ٹیسٹ میچ میں جو ہم پنڈی میں کھیلے تھے وہاں سیکنڈ ٹیسٹ میچ میں ان کو ڈراپ کیا گیا۔ تو کھلاڑی کے کریئر میں یہ ڈراپ ہونا کوئی کلنک کا ٹیکا نہیں ہے، یہ بابر اعظم کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہوگا، ان کو تھوڑا سوچنے کی ضرورت ہے، اور یقین مانیے گا اگر اس طرح ان کو کیری کیا گیا ٹیم کے ساتھ تو وہ اور دباؤ میں آ جائیں گے، اور یہ ٹیم کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کرکٹ کو اس وقت
بابر اعظم کی ضرورت ہے. بابر اعظم کے اوپر ہم نے جتنی انویسٹمنٹ کی ہے ڈیفینیٹلی بابر اعظم پاکستان کرکٹ کے لیے سرمایہ ثابت ہو سکتے ہیں. لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ اس وقت بابر اعظم کو آرام کرایا جائے, ان کو ٹیم سے الگ کیا جائے. اور بابر اعظم جو ہیں وہ 18 اننگز میں بنا 50 کے ٹیسٹ کرکٹ میں کھیل رہے ہیں. تو اگر ہم موجودہ ٹیم کی بات کرتے ہیں, عبداللہ شفیق کا بھی اچھا وقت نہیں تھا, کپتان شان مسعود کا بھی اچھا وقت نہیں تھا, لیکن انہوں نے باؤنس بیک کیا. بٹ بابر اعظم جو ہیں ایک شیل میں چلے گئے ہیں, اور اس شیل سے نکلنے کے لیے ان کو بہت محنت کرنا پڑے گی. اور اگر ٹیم کی کارکردگی کی ہم بات کریں وہ سب کے سامنے ہے. اور جب میڈیا آپ کو جو ہے کارکردگی کے اوپر تنقید کا نشانہ بناتا ہے تو ڈیفینیٹلی کھلاڑی یہ کہے کہ جی میں سوشل میڈیا نہیں دیکھتا, میں میڈیا نہیں دیکھتا, ایسا نہیں ہوتا. اور پھر اس کے بعد ابھی پاکستان کرکٹ کو نان اسٹاپ کرکٹ کھیلنی ہے. وہ دیکھتے ہی ہیں کہ بابر اعظم اس کارکردگی کے ساتھ موجودہ ٹیم کے ساتھ رہتے ہیں, ان کے بارے میں ٹیم مینجمنٹ کچھ سوچتی ہے, یا بابر اعظم کے بارے میں مزید دباؤ بڑھتا ہے. تو فی الحال آپ اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں, آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اور کوشش کریں گے کہ اگلی ویڈیو جو ہے یہ جو بابر اعظم کے حوالے سے اگر آپ اپنی رائے دیتے ہیں تو انہی رائے کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ ویڈیو کو آگے بڑھایا جائے. فی الحال آپ سے چاہیں گے اجازت, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. سید یحییٰ حسینی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.